فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. محمد بتائیں گے کیسا وہ رب ہے محمد بتائیں گے کیسا وہ رب ہے تو جیسا بتائیں تو ویسا شاہد ہے رب کے مباہلہ
تک رسائی کا یہ راستہ ہے یہ عزت رضاؤں کے مالک بنے ہیں یہ عزت رضاؤں کے مالک بنے ہیں انہی کی حکومت ہے خلدِ بنی صلاح ہے انہی پر محمد بتائیں